बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपनी आज की वीडियो में हम बात करेंगे अपोजिशन की तहरीक अदम एतमाद के हवाले से। क्यों अपोजिशन जमातें जो हैं वो बंद गली के अंदर फंस चुकी हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान अपोजिशन के इन दावों के बाद कि उनके पास नंबर गेम जो है वो पूरा हो चुका है, क्यों पूरे एतमाद हैं। और इसी वीडियो में हम बात करेंगे कि क्यों पाक फ़ौज के साबिक़ अफसरान और आला ओहदों के ऊपर रहने वाले जो लोग हैं वो पाकिस्तान की जो डीप स्टेट्स हैं, जो स्टैब्लिशमेंट है, उससे मुतालबा कर रहे हैं कि वो अमेरिका और उसके इत्तेहादियों की साजिशें जो हैं उसको रोकें। किस किस्म की साजिशें हैं जो वज़ीर आज़म इमरान खान और पाकिस्तान वज़ीर आज़म इमरान खान की जो हुकूमत है और इसके अगेंस्ट हो रही हैं। सबसे पहले हम वीडियो के स्टार्ट में बात कर लेते हैं अपोजिशन जमातों की, कि अपोजिशन जमातें अब कहाँ पे खड़ी हैं। हमने देखा कि मौलाना फजलुर रहमान ने 2 रोज़ कबल तकरीबन यही टाइम था, इसके 2 घंटे बाद का टाइम जब हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो मौलाना फजलुर रहमान ने हुकूमत को 48 घंटों का टाइम दिया था। उन्होंने कहा था कि 48 घंटे के अंदर अंदर जो है तहरीक अदम एतमाद पेश कर दी जाएगी और वज़ीर आज़म इमरान खान जो हैं उनकी हुकूमत जो है फिर उसके साथ साथ ख़त्म होती जाएगी। लेकिन उस डेडलाइन के बाद एक और डेडलाइन हमने देखी गुज़िश्ता रोज़। बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो कि बहावलपुर में अहमदपुर शर्किया में जो है वो अपना मार्च जो है उससे ख़िताब कर रहे थे और उन्होंने वज़ीर आज़म इमरान खान को टाइम दिया 5 दिन का। जो डेडलाइन मौलाना ने 48 घंटे की दी थी वो तकरीबन लगभग 20 घंटों के बाद जो बिलावल हैं उन्होंने वही डेडलाइन 5 घंटों की कर दी। उसके बाद कल के दिन की एक बहुत अहम डेवलपमेंट थी, वो ये थी कि मौलाना फजलुर रहमान और आसफ अली जरदारी की मुलाकात होनी थी, जिसमें लाहे अमल तय होना था कि ये तहरीक अदम एतमाद कब आएगी। उस मुलाकात के अंदर क्या हुआ है जी? उस मुलाकात में हुआ ये है कि इत्फाक नहीं हो सका। तहरीक अदम एतमाद कब लानी है, किसके खिलाफ लानी है, वजीर आजम के अगेंस्ट लानी है या स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर के अगेंस्ट लेके आनी है, इस पे पीपल्स पार्टी और मौलाना फजलुर रहमान जो हैं उनके दरमियान में किसी किस्म का इतफाक नहीं हो सका। पीपल्स पार्टी शायद तहरीक जो लाना चाहती है, अदम एतमाद की तहरीक जो लाना चाहती है, वो असद कैसर साहब के अगेंस्ट लाना चाहती है, जबकि मौलाना की ख्वाहिश है कि बस दिन चढ़े और इमरान खान जो है उनकी हुकूमत जो है वो ख़त्म हो जाए। तो इस मामले के ऊपर इतफाक नहीं हो सका। अदम एतमाद की तहरीक लानी कब है, इस हवाले से भी कल उनकी मुलाकात के अंदर किसी किस्म का कोई इतफाक जो है वो नहीं हो सका। नंबर गेम क्या है, ये सूरत हाल बड़ी दिलचस्प हो चुकी है। पहले दावा किया जा रहा था कि काफ लीग उनसे उम्मीदें जो हैं वो बांधी गई। मौलाना फजलुर रहमान ने वहाँ चौधरी बरादरान जो हैं उनसे मुलाकात की, आसफ अली जरदारी ने मुलाकात की, शहबाज शरीफ 20 साल के बाद उनसे मुलाकात करने के लिए पहुंचे। उसमें से निकला क्या है, ये बड़ा हैरान कुन है जी। चौधरी परवेज लाही बड़ा स्मार्टली उन्होंने खेला। मोनस लाही पहले ही बता चुके थे कि हम इमरान खान की गवर्नमेंट के साथ हैं, लेकिन फिर भी बातें की जा रही थी। बहुत से सहाफ़ी भी ये दावा कर रहे थे कि चौधरी परवेज लाही जो हैं वो शायद इमरान खान को धोखा दे देंगे या पंजाब में अपनी गवर्नमेंट बनने की सूरत में या खुद वज़ीर आला बनने की उन्हें कोई ऑफ़र की गई है उसको सामने रखेंगे और अदम एतमाद जो वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ पेश की जाएगी उसमें अपोजिशन जमातों का साथ देंगे। लेकिन वाज़े हो चुका है, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने एक दावत दी थी। अब ये कल की जो मुलाकात है आसफ जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान की, इसमें इन्होंने शहबाज शरीफ साहब जो हैं उनको भी टेलीफोन कॉल पे लिया हुआ था। अब शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो मौलाना से नाराज़ हुए हैं, मौलाना से उन्होंने नाराज़गी का इजहार किया, उन्होंने शिकवा किया। अब शिकवा ये क्या किया उन्होंने, शिकवा ये था कि मौलाना फजलुर रहमान ने काफ लीग से बात की, शहबाज शरीफ से बात की और कायल किया कि परवेज लाही जो हैं मुस्लिम लीग काफ का जो वफद है वो शहबाज शरीफ की दावत कबूल करेगा, खाना खाने के लिए शहबाज शरीफ की रहायश गाह पे पहुंचेगा। हो सकता है इसकी हामी काफ लीग ने भरी हो और बाद में हुकूमत के साथ मामला ठीक होने की सूरत में वो जो हामी भरी थी उससे इनकार कर दिया गया, तो ठुकरा दी गई। ये जो दावत थी शहबाज शरीफ की काफ लीग को दी गई, परवेज लाही साहब को दी गई, उसको काफ लीग ने ठुकरा दिया। जो इतलात सामने आ रही हैं उसके बाद शहबाज शरीफ ने मौलाना फजलुर रहमान साहब से ये शिकवा किया है और कहा है कि मेरी तौहीन हुई है, आपकी गारंटी के ऊपर, आपके कहने के ऊपर मैंने ये दावत दी थी और अब चूंकि उन्होंने इनकार कर दिया है तो ये मेरी तौहीन है। इस हवाले से भी कल बात हुई काफ लीग से और हुकूमत के जो दीगर इत्तेहादी हैं उनसे। अपोजिशन जमातों ने जो उम्मीदें बांधी हुई थी वो उम्मीदें भी पूरी होती हुई नज़र नहीं आ रही। इसके साथ साथ एक और अहम मामला एस्टैब्लिशमेंट जो है उसका रोल, उसके ऊपर बहुत ज़्यादा बात की जाती है। पाकिस्तान की
پاکستان کے جو پولیٹیشنز ہیں وہ ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں جب وہ اپوزیشن میں ہوتے ہیں، جب حکومت میں آتے ہیں تو پھر کہا جاتا ہے کہ ہم سب ایک پیج کے اوپر ہیں۔ تو اسٹیبلشمنٹ سے نیوٹرل ہونے کا مطالبہ کیا جا رہا تھا، ماضی میں بھی اپوزیشن کو جب جب منہ کی کھانا پڑی ہے تو وہ سارا جو مدعا ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ڈال دیا جاتا تھا۔ اب اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ نیوٹرل ہو چکی ہے۔ اس حوالے سے ہم نے خبر دیکھی ہے انصار عباسی صاحب کی کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ آئی ایس آئی ہے، اس نے اپنے ملازمین کو، افسران کو کہہ دیا ہے کہ وہ نیوٹرل ہو جائیں، حالانکہ ایسا کچھ نہیں ہے۔ آئی ایس آئی جو ہے اس کے پاس کرنے کو اور بہت ساری چیزیں ہیں۔ آئی ایس آئی نے افغانستان کی صورتحال دیکھنی ہے، آئی ایس آئی نے جو بھارت کی سازشیں ہیں اس کو کاؤنٹر کرنا ہے، جو دہشت گردی کے واقعات جس طرح آج بھی جمعہ کی نماز میں ایک افسوسناک واقعہ پشاور میں ہوا اس کو کاؤنٹر کرنا ہے، بلوچستان میں جو بھارت اور پاکستان کے جو دشمن ممالک ہیں ان کی جانب سے کی جانے والی سازشیں ہیں اس کو روکنا ہے۔ آئی ایس آئی کو کرنے کو بہت سارے کام ہیں، لیکن ہمارے سیاستدان پھر آئی ایس آئی کو بیچ میں جو ہے وہ لے آتے ہیں۔ اب جب مطالبہ کیا جا رہا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو جائے تو اب اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ نیوٹرل ہو گئی ہے اور اس کی گواہیاں آنا شروع ہو گئی ہیں۔ سب سے پہلی گواہی مولانا فضل الرحمان نے کہا صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو چکی ہے اور ہمیں بڑی امید ہے کہ تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو جائے گی۔ پھر 2 مارچ کو رانا ثناء اللہ نے مختلف ٹی وی پروگرامز کے اندر کہا، مسلم لیگ نون کی ترجمان ہے چونکہ وہ ترجمانی کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ نیوٹرل ہو چکی ہے۔ 3 مارچ کو بلاول بھٹو صاحب نے جیو کے پروگرام میں، جیو کے مارننگ شو میں یہ کہا کہ ہمارے لوگوں کو کسی قسم کی کالز نہیں آ رہی، تو اگر کالز نہیں آ رہی تو اس کا مطلب ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ نیوٹرل ہو چکی ہے۔ پھر 4 مارچ کو پی ٹی آئی کے ناراض رکن ہیں نور عالم خان، ایم این اے ہیں، نور عالم خان صاحب جو ہیں ان سے صحافیوں نے بات کی اور انہوں نے بھی یہی بات دہرائی کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ تو نیوٹرل ہے، ہمیں تو کسی قسم کی جو ہے وہ کال نہیں آئی۔ لیکن اب اس میں اسٹیبلشمنٹ کے نیوٹرل ہونے میں اپوزیشن کے لیے مشکلات بڑھ گئی ہیں۔ مشکلات یہ بڑی ہیں جی کہ اسٹیبلشمنٹ چونکہ نیوٹرل ہو گئی ہے تو اب بندے پورے نہیں ہو رہے، اب کسی کو فون نہیں جائے گا، اب وہ جو امیدیں باندھی تھی کاف لیگ سے، ایم کیو ایم سے یا بی اے پی سے، وہ امیدیں بھی ٹوٹ گئی ہیں۔ اب نمبر گیم پورا نہیں ہو رہا، اپوزیشن نے دعوے جو ہیں وہ بڑے بڑے کر لیے تھے، عمران خان صاحب کی حکومت ختم کرنے کے جو اعلانات کیے تھے، جو اپنے کارکنان کو بتایا تھا کہ حکومت چلی جائے گی، اس سے جان چھوٹ جائے گی، ایسا ہوتا نظر نہیں آ رہا، کیونکہ نمبر گیم جو ہے 172 ارکان جو اپوزیشن نے پورے کرنے ہیں وہ پورے ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ 163 ارکان جو ہیں وہ ان کے پاس موجود ہیں، ان کو مزید تقریباً 9 سے 10 لوگ چاہیے ہیں، اور 10 لوگ کاف لیگ اور ایم کیو ایم کے نہ آنے کی صورت میں کہاں سے آئیں گے؟ یہ اپوزیشن کے لیے درد سر بنا ہوا ہے۔ دوسری جانب اسد کیسر صاحب اور وزیر اعظم عمران خان جو ہیں انہوں نے بھی اپنی جماعت کے جو لوگ ہیں ان سے ملاقاتوں کا آغاز کر رکھا ہے، لوگوں کو جو کچھ ناراض بھی ہیں وہ ان کو منانے کی کوششیں جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں۔ تو اپوزیشن جو ہے بند گلی میں دھنس چکی ہے، اس کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے۔ اپوزیشن کو تحریک عدم اعتماد ہر صورت اب لانی ہی ہوگی، خواہ اس میں جو ہے وہ انہیں جو ہے وہ شکست ہی ہو جائے۔ اس میں ایک اور خبر جو کل سامنے آئی کہ مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ قائل کرتے رہے زرداری صاحب کو کہ 23 مارچ کو جو انہوں نے لانگ مارچ کرنا ہے وہ اس میں ساتھ دے دیں۔ زرداری صاحب ان کو قائل کرتے رہے کہ جو ہم بلاول صاحب مارچ لے کے آ رہے ہیں، آج وہ خانے وال میں تقریر کر رہے تھے کہ اس میں پی ڈی ایم کی جو جماعتیں ہیں وہ اس میں شامل ہو جائیں، ایک دوسرے کو دعوت دی جا رہی ہے۔ اور خبر یہ بھی سامنے آ رہی ہے کہ 23 مارچ کو جو پی ڈی ایم کا لانگ مارچ ہونا تھا، اسلام آباد مارچ ہونا تھا، وہ ختم ہو چکا ہے، وہ ملتوی ہو چکا ہے، یا آپ کہہ لیں کہ وہ کینسل کر دیا گیا ہے۔ یہ اس کی وجوہات کیا ہیں؟ فردر یہ چیزیں ظاہر ہے obviously سامنے آئیں گی، لیکن ایک اور اہم معاملہ یہ ہے کہ پاک فوج کے سابق افسران جو ہیں وہ اب پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو کہہ رہے ہیں کہ امریکہ اور اس کے اتحادی پاکستان کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، پاکستان کی جو حکومت ہے اس کو گرانے کے لیے سر تن کی جو ہے وہ بازی لگا رہے ہیں، اور شاید تاثر یہ دیا جا رہا ہے سابق افسران کی جانب سے کہ امریکہ جو ہے اپوزیشن کی ساری عدم اعتماد کی تحریک جو ہے اس کے پیچھے ہے۔ کیونکہ یہ میں بتا دیتا ہوں آپ کو کہ لیفٹیننٹ جنرل ہارون عالم ہیں، ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان اور ان کی جو حکومت ہے اس کے خلاف جو مہم ہے وہ پاکستان کے اندر سے نہیں بلکہ باہر سے یعنی امریکہ سے چلائی جا رہی ہے۔ امریکہ کی یہ چال ہے، پاکستان کی حکومت کو گرانا چاہتا ہے۔ اس کی وجہ یہ بتاتے ہیں اپنے ٹویٹ میں جو انہوں نے بتائی کہ امریکہ اور اس کے اتحادی جو ہیں وہ وزیر اعظم عمران خان کو ہٹانا چاہتے ہیں، کیونکہ وزیر اعظم عمران خان جو ہیں اب ان کے مفادات کا تحفظ نہیں کر رہے۔ تو یہ اب تک کی بڑی ڈیولپمنٹس ہیں۔ اس میں ایک اور جو بڑا معاملہ ہے، چونکہ وزیر اعظم عمران خان نے رشیا کا ٹور کیا، اس دورے کے بعد تاثر تھا، ایک امید ظاہر کی جا رہی تھی کہ شاید پاکستان کو امریکہ اور اس کے اتحادیوں کی جانب سے
سامنا ہوگا کسی قسم کی پریشانی کا، تو اس کا نتیجہ یہ موصول ہوا ہے جناب. ایک تو ہم نے دیکھا کہ ہمارا جو نیشنل بینک ہے اس کو امریکہ کی جانب سے جرمانہ بھی کیا گیا، لیکن بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ آج پاکستان کے جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ہیں موئد یوسف، ان کا ایک دورہ تھا، برطانیہ نے ان کو دعوت دے رکھی تھی دورے کی، وہ دعوت برطانیہ نے منسوخ کر دی ہے. جو موئد یوسف صاحب نے وہاں پہ جانا تھا وہ دورہ اب کینسل ہو چکا ہے، اور اس آڑ میں اس کو کینسل کیا گیا ہے کیونکہ پاکستان جو ہے وہ رشیا کے ساتھ اپنے تعلقات بڑھا رہا ہے. تو یہ اب تک کی ڈیولپمنٹس ہیں، مزید جو ڈیولپمنٹس ہوں گی اس پہ آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ.